تھے بہادر مگر تب تبا یاد کرے اے حسینی تو پھر کربلا یاد کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاعر اسلام عظمت رضا بھاگلپوری کی بہترین آواز میں نعت پاک آپ لوگ سنیں، ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ الحمدللہ بہترین انداز میں پڑھا ہے آپ لوگ امام حسن اور امام حسین۔ بہادر مگر تب تبا یاد کرے، تھے بہادر مگر تب تبا یاد کرے اے حسینی تو پھر کربلا یاد کرے۔ بہادر مگر تب تبا یاد کرے اے حسینی تو پھر کربلا یاد کرے۔ اے بہادر مگر تب تبا یاد کرے اے حسینی تو پھر کربلا یاد کرے۔ اس لیے ظلم کا سر یہاں کاٹنے کے لیے، ظلم کا سر یہاں کاٹنے کے لیے، ارے دل میں شبیر کا حوصلہ چاہیے، حوصلہ چاہیے، دل میں شبیر کا حوصلہ۔ بہت اچھے، کس کو معلوم ہے، کس کو معلوم ہے، کس کو ہے پتا، کس کو معلوم ہے، کس کو ہے پتا، رب تعالیٰ کو محشر میں کیا چاہیے، آج کیا چاہیے، آج کیا چاہیے، کس کو معلوم ہے، کس کو ہے پتا، کس کو معلوم ہے، کس کو ہے پتا، رب تعالیٰ کو محشر میں کیا چاہیے، آج کیا چاہیے، آج کیا چاہیے، کس کو معلوم ہے، کس کو معلوم ہے، کس کو ہے یہ پتا، رب تعالیٰ کو محشر میں کیا چاہیے، رب تعالیٰ کو محشر میں کیا چاہیے۔ ہر کسی کو خدا کی رضا چاہیے، ہر کسی کو خدا کی رضا چاہیے، ہر کسی کو خدا کی رضا چاہیے، اور خدا کو نبی کی رضا چاہیے۔ پورا منا ہاتھ اٹھا کر بولے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت رضا بھاگلپوری، اصلاح معاشرہ کانفرنس، مسلمانان رضا نگر غوثیہ محلہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ہر کسی کو خدا کی رضا چاہیے، ہر کسی کو خدا کی رضا چاہیے، اور خدا کو نبی کی رضا چاہیے، رضا چاہیے۔ ایک شعر اور سناتا ہوں، اگر نعرہ نہیں لگا، اگر نہیں لگا تو میں کیا کر لوں گا۔ شعر آپ سن لیں گے، مسکراتے ہیں، اچھے لگتے ہیں، میں چاہتا ہوں مسکرا کے آپ سنیں، ذرا مسکرا کے کہہ دیں سبحان اللہ، اور ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ۔ نعرہ تو لگنا ہی ہے، اس سال نہیں تو اگلے سال، نعرہ کبھی بند نہیں ہوگا، چاہیے شعر کے بعد لگے یا جلسے کے بعد لگے، نعرہ لگنا ہے۔ پیش کرتا ہوں سنیں محبت کے ساتھ، ہر کسی کو خدا کی رضا چاہیے، ہر کسی کو خدا کی رضا چاہیے، اور خدا کو نبی کی رضا چاہیے، رضا چاہیے۔ شعر سنبھالیے گا، میں یہاں پڑھ کے جا رہا ہوں۔ کون سی بستی ہے؟
उर्रो असल जुबान इतनी घुमानी पड़ रही है कि 3 साल के बाद ये गांव का नाम याद होगा। उर्रो में पढ़ के जा रहा हूँ। अब देखता हूँ कितने लोग शेर समझते हैं और महसूस करते हैं कि वाकई आज के हालात क्या हैं दुनिया के, और कितने लोग एक दूसरे के काम आ रहे हैं और कितने मतलबी लोग हैं। समाज के मोहब्बत के साथ सुनिएगा। हर किसी को खुदा की रजा चाहिए और खुदा को नबी की रजा चाहिए, रजा चाहिए। कैसे ईमान बचाए रहता है गम। जमाल भाई सुनिएगा, आपके मुस्कुराहट की रस्सी को पकड़कर शेर पहुंचाता हूँ, सुनिएगा मोहब्बत के साथ। कैसे ईमान बचाए रहता है गम, कैसे ईमान बचाए रहता है गम। सबको अपनी पड़ी है कहाँ जाए हम, सबको अपनी पड़ी है कहाँ जाए हम। कैसे सबको अपनी पड़ी है कहाँ जाएगा मैं। ऐसे हालात में, ऐसे हालात में और इस दौर में, ऐसे हालात में, ऐसे माहौल में फिर बरेली का अहमद रजा चाहिए, रजा चाहिए। ऐसे नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हजरत ख्वाजा गरीब नवाज अजमेरी संजरी जनाबे अजमत रजा भागलपुरी। नारे तकबीर, नारे रिसालत। कैसे ईमान बचाए रहता है गम, कैसे ईमान बचाए रहता है गम। सबको अपनी पड़ी है कहाँ जाए हम। कैसे ईमान बचाए रहता है गम, सबको अपनी पड़ी है कहाँ जाए हम। ऐसे हालात में, ऐसे माहौल में, ऐसे हालात में और इस दौर में फिर बरेली का अहमद रजा चाहिए, रजा चाहिए। ऐसे हालात में और इस दौर में फिर बरेली का अहमद रजा चाहिए। वाह वाह, रजा चाहिए, रजा चाहिए। हम सोचे कामरान भाई उठे हैं तो इतना स्पीड उठे हमसे जैसे 2-3 हज़ार रुपये लेके उठ रहे हैं, लेकिन आप देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ नहीं देंगे तो कहीं और ले लेंगे हम, लेकिन छोड़ेंगे नहीं। जरा मुस्कुरा रहे हैं, कितना अच्छा लग रहा है। मुस्कुरा कह दें सुभान अल्लाह, और एक बार कह दें सुभान अल्लाह। अच्छा, कितने लोगों के साथ माँ बाप की दुआएं हैं, जरा हाथ उठा के बताएं। कोई ऐसा शख्स हो ही नहीं सकता जिनके साथ उनके वालिदैन की दुआएं ना हो। या आप जो मुस्कुरा रहे हैं तरक्की की तरफ, हमेशा आपकी गाड़ी आगे चल रही है, बढ़ रही है, माँ बाप की दुआएं आपके साथ है। एक शेर पढ़ता हूँ, महसूस कीजिएगा और महसूस करने के साथ साथ आप जवाब दीजिएगा। उर्रो के मुसलमान सुनो, शेर में पढ़ता हूँ, सुनिएगा मोहब्बत के साथ। हर किसी को खुदा की रजा चाहिए, हर किसी को खुदा की रजा चाहिए और खुदा को नबी की रजा चाहिए, रजा चाहिए। सुनाऊं जरा मुस्कुरा के देखिए, ऐसे देखिएगा तिरछी नजर से मुझे डर लगेगा। जरा मुस्कुरा के दें सुभान अल्लाह। सुनिएगा, अच्छा शेर महफूज भाई आज तक मैंने आपको दिया है, ये आपका मोहल्ला है ना, आज देख लेते हैं।
سنے محبت کے ساتھ سنیے گا ہر کسی کو خدا کی رضا چاہیے اور خدا کو نبی کی رضا چاہیے رضا چاہیے گرتے گرتے یقیناً سنبھل جائے گا جن کے ساتھ والدین کی دعائیں ہیں جن کے ساتھ ماں باپ کی محبتیں ہیں وہ بیٹا کہتا ہے گرتے گرتے یقیناً سنبھل جائے گا میرا دعویٰ ہے غم سے نکل جائے گا گرتے گرتے یقیناً سنبھل جائے گا میرا دعویٰ ہے غم سے نکل جائے گا گرتے گرتے سمجھ جائے گا میرا دعویٰ غم سے نکل جائے گا کیسے کامیابی قدم چوم لے گے تیرے کامیابی قدم چوم لے گے تیرے شرط ہے باپ ماں کے دعا چاہیے دعا